करोड़ों जो है ना बरकत ले लूंगा, अक्सर इसमें नूर को मिलाता हूँ। मुझे असल में शुरू करना है, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، نعم عباد الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. قال الشيخ الحافظ أبو عيسى محمد بن سورة الترمذي رحمة الله عليه، نفعنا الله تعالى بعلومه وعلوم مشائخنا وعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. فقال باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال أخبرنا أبو رجاء قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أنه سمعه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبت بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين فتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. قال رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخنا وعلوم سائر الصالحين وعلومكم في الدارين آمين. فقال باب ما جاء في خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. اسوۃ حسنۃ معتدین نے استہزاء کہا کہ تمہارے نبی پاک نے تمہیں واش روم میں بیٹھنا بھی سکھایا؟ تو جواب دیا گیا جی زندگی کا کوئی پہلو نہیں ہے جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نہ سکھایا. داخل ہو رہے ہیں کیا پڑھنا ہے، نکل رہے ہیں کیا پڑھنا ہے، اور کس طرح بائیں ٹانگ پہ مائل ہو کر بیٹھنا ہے،
پھر انہوں نے جب تحقیق کی تو اطباء نے ان کو کہا جو ہر چیز میں حکمت اور عقل پوچھتے ہیں انہوں نے کہا کہ جو جب وہ بیٹھے اور جو ہے نا مائل الی یسار ہوں بائیں ٹانگ پہ تھوڑا سا اب تو آپ کیا کمر روز بلا گئے تو فرمایا کہ وہ جلدی صفائی ہو جاتی ہے تو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ آپ کی سورت مبارکہ میں اور آپ کی سیرت مبارکہ میں یہ بیان ہے سورت مبارکہ کا اب وہ معنی تو یہی کریں گے لیکن اس نے کہا نا چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے ہاں اور سیدنا حسان ہے سب کہہ دیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا حسان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے سن مدح کے لیے منبر رکھایا جاتا وہ بعد میں کہ حسان و غدان ان کو چھوڑ دیں حدیث الف کے بعد جو ہوا وہ چھوڑ دے تو انہوں نے کہا واحسن منک لن ترکت تو عین کیا کہا احسن حسن نہیں حسن نہیں احسن اس کے بعد تفضیل کا کوئی جگہ ہی نہیں ہے تفضیل کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے انہوں نے کہا واحسن منک لن ترکت تو عینی واجمل منک لن تلد النساء خلقت مبرا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء اور میں نے سنا ہے ایک واسطے سے براہ راست نہیں سنا حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ امیر شریعت جنہوں نے ساری زندگی ختم نبوت میں گزاری فرماتے تھے آدھی ریل میں اور آدھی جیل میں وہ فرماتے میں ہوتا تو میں کہتا واحسن منک لم ترکت تو عین صرف حسان کی عین نہیں سیدنا حسان رضی اللہ عنہ فرمانے لگے کیا کیا کہا عینی میری آنکھ یا نسبت کی آنکھ کہتے ہیں یا تو فرمایا کہ میں اگر ہوتا تو میں کہتا وہ احسن منک لم ترکت تو عین کسی آنکھ نے دیکھا ہے واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء اپنی تصویر خود ہی بنائی کانک قد خلقت تھا یہ جائز ہوگا اس کا معنی ایسے گویا کہ اپنی تصویر اس میں حسن خود ہی لگائے سارے کانک قد خلقت کما جیسے آپ چاہتے تھے ویسے تو اس میں بھائی عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ میاں پڑھائیں گے تو یہ اساتذہ میرے میں تو طالب علم ہوں وما ادراک ما انس بن مالک دیکھ لو میاں دس سال تقریباً حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے والے میں بعض اوقات وائرس آ جاتا ہے میں اگر حضرت کی خدمت نہ کروں کون ملے گا اس کو میری جیسی جو ہے نا خدمت کون کرے گا بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں یہ کام حق کا دین کا خدمت کا چھوڑ دوں تو ان کو تو کوئی نہیں پوچھے گا میاں اللہ کے بندے یہ ایک جرثومہ ہے وائرس ہے بادشاہوں کے ہاں خادموں کوئی کمی نہیں فارسی میں کہا گیا بس فارسی یہاں نہیں سمجھتے منت منے کہ خدمت سلطان ہمیں کو نہیں احسان مت جتاؤ کہ میں بادشاہ کی خدمت کر رہا ہوں منت ازو شناس کے بخدمت بداشتہ
اس کا احسان سمجھے کہ انہوں نے خدمت کے لیے رکھا ہے, وہاں خادموں کی کمی نہیں ہے. میاں خدمت کر لو, خدا کے سب بھی لو اس خدمت کر لو. خدمت کرنے میں دل سے دعا نکلتی ہے اور اللہ تعالی کی ہاں مستجاب ہوتی, غیبانہ دعا نکلتی ہے. جیسے والدین کی خدمت کر لو, بن مانگے دعا ملتی ہے. اور استاد بھی, شیخ بھی, مربی بھی وہ روحانی والد ہے. روحانی تعلق, روحانی رشتہ وہ جسمانی سے اوپر ہے. روحانی رشتہ جسمانی رشتے سے قوی ہے, قوی ہے. ادھر دیکھ لو, سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب عرض کیا یا رب ان ابنی من اہلی و ان وعدک الحق, اللہ جل جلالہ میرا بیٹا صاحب میرے اہل میں صاحب تھا اور آپ نے فرمایا تھا لننجی کا وحلک, نسبی تھا حقیقی تھا, وَإِنَّ وَعْدَكَ الْحَقِّ. اللہ تعالی نے کیا فرما دیا, یا نور انہو لیسا لنا. روحانی تسبیح میں نہیں جڑا ہوا تھا. میاں اساتذہ اور مشائخ کے پاس یہ تسبیح کا اگر ایک دانہ نکل جائے تو اور دانے مل جاتے ہیں. ایک نکلنے سے ہزار آ جاتے ہیں, ایک نکلنے سے دس آ جاتے ہیں, ایک نکلنے سے بیس آ جاتے ہیں. ایاک و ایاک, خبردار خبردار, نعمت کی قدر کر لو, نعمت کی قدر کر لو. اسی تسبیح کے دانے بنے رہو, اسی تسبیح کے دانے بنے رہو. اگر ایک دانہ نکل جائے, دو دانہ نکل جائے, فکر نہیں ہے, بیس دانے دس دانے وہ لائن میں لگے ہوئے ہیں, وہ اس کی جگہ لے لیتے, پھر تیری محرومی کا کیا کہتے. تو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے 10 سال خدمت کی, اللہم اکثر مالہ کیا فرمایا, یا اللہ اس کی عمر میں بھی برکت عطا فرما اور اس کے مال میں بھی. وادی بھری ہوئی تھی بکریوں سے, تفصیل میں میں نہیں جاتا. معلوم ہوا کہ اپنے روحانی والد استاد کی خدمت میں اس سے یہی مستفی, ہم نے استفادہ حاصل کیا, استفادہ حاصل سے یہی جو ہے نا استفاد ہوا کہ ان کی خدمت سے بہت کچھ ملتا ہے, دین ملتا ہے اور دنیا بھی ملتی ہے, برکتیں ہی برکتیں ہوتی. میں ایک چھوٹا سا طالب علم تھا اور ہوں, تھا اور ہوں اور رہوں گا. اب لوگ کہتے ہیں ایسے بھی ملیں گے, کہیں گے یار پڑھنے میں تو نکما تھا, لیکن وہ کہتے ہیں سب کچھ اس کو ملا خیچیب کی خدمت میں, استاد کی خدمت میں. اپنے رومالوں سے اللہ جانتا ہے جوتے صاف کیے, اپنے رومالوں سے جو سر پر ہوتا ہے جوتے صاف کیے. ساری ساری رات یوں ٹیک لگا کے ایک ابریق ادھر, ایک لوٹا ادھر, ایک لوٹا ادھر. سردیوں میں اوپر سے چادر ڈالی ہوئی تاکہ ٹھنڈا نہ ہو,
और यूं ही बैठ के पांव लंबे करके और जब शेख उठते थे तो वुजू कराते हैं तुम्हारी मनोवैया उम्र का लोगों में वुजू कराता था वुजू कराने के बाद मैं फिर सो जाता ये चूंकि होता था सफर में तो सफर में जैसे नौजवानों के जहन में यही भरा हुआ है कि जब सुन्नतें ही माफ हैं जब नमाज रुबाई सुनाती है जोहर और असर और ईशा क्या है रुबाई है नमाज ये सुनाई है क्योंकि सुनाई और सुलाती में तो कुछ नहीं तकसीर आती सफर में जब सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला के फरमान के मुताबिक कि जब अल्लाह ताला ने फर्ज में तकलीफ कर दी हा? तो ये क्यों पढ़ते हो तो उलमा हमारा जो है ना वो यही तावील हो गई कि अगर दौरान सफर है तो छोड़ दो और अगर इकामत है तो मत छोड़ो बेंच बैलेंस बनाओ इसे क्या है जमा करो क्योंकि नवाफिल का हिस्सा तो मियां हर की खिदमत कर ओ मखदूम शब मैं खुद तसव्वुर करता हूं कि सैफुर रहमान मैं वो क्या कहूं कि इतनी वलीउल्लाह और मुकर्रब और अल्लाह वाले इतनी शफकत आज मैं एक लफ्ज कह रहा हूं पता नहीं जैसे मैं पहले कहता था और कहता हूं कि अपने शेख हजरत जमानवी नूर अल्लाह मरकद होगी खिदमत के रहकर मुझे इतना प्यार मिला मैं 2 साल था वालिद मरहूम अल्लाह के प्यारे हो गए 14-15 साल का था वालदा मरहूम अल्लाह को प्यारी हो गई हां जो वालदा मरहूम उठा उठा कर जो है ना खिलाती और पिलाती थी इतनी शफ़क़त करती थी अल्लाह के रोड़ा उस पे रहम से फरमाए तो मैं हजरत शेख नूर अल्लाह मरकद हजरत मौलाना जमानवी रहमतुल्लाह नूर अल्लाह नूर अल्लाह मरकद में कि हां रहकर मैं कहता था अब मैं बाप के प्यार का प्यासा नहीं अब्बा के प्यार की जो कमी थी उसकी अब कोई हसरत नहीं और एक बार अभी कह रहा हूं पता नहीं क्या कुछ कहोगे कहते रहो मियां कहने वालों को ने तो किसको छोड़ा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़ा अंबियाए किराम अलैहि सलाम को छोड़ा हम क्या होते हैं मेरी क्या हैसियत है मैं कहता हूं कि हजरत जमाने नूरुल्लाह मरकदो के बाद अभी जो मुझे हजरत कदस हजरत मौलाना यूसुफ मुताला मुद्दजिल्लो लामी दामत बरकात हूं लाहिया से जो प्यार मिला है ये दरमियान में जो गैप था अब वो प्यार इतना मिल रहा है मैं खुद हैरान हूं कि तू तो इस काबिल है ही नहीं तू तो एक छोटा सा हजरत शेख नूरुल्लाह मरकदो फरमाया करते थे जब मैं यहां दारुलूम से वापस चला गया और जब भेजा गिरा गया तो हजरत अकदस शेखुल हदीस हजरत मौलाना मोहम्मद जकरिया कांधवी रहमतुल्लाह अलैह नूरुल्लाह मरकदो अल्लाह मकामो फी जन्नत फिरदौस और अल्लाह ताला उनके फयूज और बरकात से हमें भी नवाज दे रूहानी तवज्जुहात से बवास्ता हजरत शेख मौलाना यूसुफ मुताला रहमतुल्लाह अलैह बरकात हो तो फरमाते थे जब मैं जाता था और फिर पूछते थे वो कहां है वो फरमाते थे यूसुफ का मालवी तो मेरे लिए तो ये का ये निस्बत ही का लेकिन ऐसा प्यार मिला तो भाई हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 10 साल की और खिदमत का सिला ये है जाके देख लो क्या कुछ मिला उनकी वालदा माजदा गालिबन ले आई थी और दुआ की दरखास्त थी मियां असाद साहब से दुआ ले लो शेख से कदर कर लो
دعائیں لے لو ان سے بد دعائیں نہیں ملتی لیکن ایذا دینے سے دل میں ایک ٹھیس اٹھتی ہے. ابا جو ہے روحانی والد روحانی وہ بد دعا نہیں دیتے اب بھی لیکن دل میں جو ہے جب کہا گیا لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. میاں دوستوں کی خوشامتیں کیا کرتے ہو, چند مالی ٹکروں کے لیے حطام دنیا, دنیا کی جو لکڑی ہے جو جل جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے, مال خرچ ہوتا ہے نہیں رہتا, کیا اس کی حیثیت ہے؟ اس کی وجہ سے خوشامتیں کرتے رہتے ہو, جاتے رہتے ہو, آتے رہتے ہو, دعائیں لینے کے لیے نہیں آ سکتے؟ دعائیں لینے کے لیے وقت نہیں ہے. دعائیں لینے کے لیے وہ دعائیں جو دل سے نکلتی ہیں اور اللہ تعالی کی ہیں مستجاب, مستجاب ہے, مقبول دعائیں ہیں, اس لینے دعا لینے کے لیے وقت نہیں ہے. میاں سوچ لو, غلطی پر ہو, اب بھی غلطی کی اصلاح کر لو, غلطی کی اصلاح کر لو, ورنہ جو دل میں جو ایذا دینے سے دل میں تکلیف آتی ہے جیسے والدین کو ملتی ہے تو والدین جو ہے نا ان کا دل جو ہے نا وہ یوں ہوتا ہے. فرمایا لا تقل لهما اف ولا تنهرهما, تو خیر فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارکہ کا ذکر کرا کر کے فرمایا ہے اس میں فاقام بمکہ 10 سنین, کہ مکہ شریف میں 10 سال, یہ 10 سال جو ہیں وہ نبوت والے سال ہیں, یہ 10 سال جو ہیں نبوت والے سال ہیں. پھر فرمایا وہ آگے فرمایا وہ بل مدینہ 10 سنین, مدینہ شریف میں بھی 10 سال رہے, اس لیے جو فاصل تھا, فاصلہ تھا یا جسے آپ گیپ کہتے ہیں یا عرفہ کہتے ہیں, اقرا ما انا بقارب فزملنی حتی بلغ منی الجہد, اس کے بعد پھر جبریل اسلام یہ تصوف میں یہ توجہ شیخ کہتے ہیں, حالانکہ سیدہ جبریل علیہ السلام کا درجہ وہ مفضول ہے, سرکار دو عالم سلم فاضل ہیں کیونکہ مرسول من اللہ تھے, اس نسبت سے تو یہ درمیان میں یا ایھا المدثر یا ایھا المزمل یہ جو درمیان میں اقرا کے بعد غار حرا پہ وہی جب اتری. میاں ایک اور بات کہہ دو, غار حرا اس وقت تصور کر لو, مراقبہ کر لو, تصور کر لو کہ اس میں تبدیلی نہیں آئی, اسی پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے نشان ہیں, اسی پر صلی اللہ علیہ وسلم, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نظر مبارک اور قدم مبارک بھی تھا, نظر مبارک بھی تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو یتعبد اللیالی اور ذات جب ختم ہوتا تھا ان دنوں کھجور اور ستو سے تیزت پانی ہوتا تھا پھر واپس نکلا سے. میاں اگر کسی صورت میں ہو سکے تو چاند کی راتوں میں جب چاند اپنے جوانی پہ ہوتا ہے بدر بن جاتا ہے, ہلال شروع ہوتا ہے قمر, ہلال سے پھر بدر بن جاتا ہے, بدر والی رات غار حرا میں گزار کے دکھاؤ اگر ممکن ہے کیا کچھ آتا. اب تو نہیں الحمدللہ
اللہ تعالیٰ کی توفیق اس کے فضل سے اور ہمارے طلبہ انڈونیشیوں کی برکت سے ان کی برکت سے میرا اپنا کمال نہیں تھا جب رات کو چلے جاتے تھے شام کو اور وہاں رات کو اس وقت مکہ شریف جو ہے یہ مسجد استراحہ جو ہے جو ممنع ہے امانت العاصمہ کا یہاں ختم ہو جاتا تھا آگے جنگل ہوتا کوئی عمارت نہیں ہوتی اوپر سے بیت اللہ شریف کا جو ہے وہ یوں سمجھے کہ دروازہ جو ہے نا یوں اون نظر آتا تھا اتنی عمارتیں نہیں تھی اتنی لمبی تو وہاں جو سکون اور اسی وضو سے الحمدللہ مغرب کے وضو سے فجر کا وضو ہوتا نماز ہوتی یہ برکت تھی ساری طالب علموں کی میں تو ویسے کچھ نہیں کیونکہ کھانے پینے کا معمولی سے جو ہے نا کھجور تھوڑی سی لے کے مغرب کو اور تھوڑا سا پانی کی چسکی جیسے چائے پیتے ہیں تاکہ کوئی تقاضا نہ ہو تو غار حرا میں تصور کر لو میاں تصور کر لو وہی انوار وہی برکات وہی فتوحات وہاں ایک کونے میں بیٹھ کے نہیں چاہ سکتے تو اپنی نظروں کو ٹھنڈی کرتے رہو اور وہاں سے نور لیتے رہو وہ اپنی اصلی حالت میں اسی طرح مدینہ منورہ جب جانا ہو تو چلے جاؤ عہد پر عہد پر چلے جاؤ میں لے جاتا ہوں اپنے بچوں کو لے گیا طالب علم بھی ساتھ ہوتے ہیں اور بچوں سے کہا یہاں ہاتھ رکھو پہاڑ کے پتھر پر صخرہ پر ہاتھ رکھو اور کہو واللہ انی لأحبک یا احد خدا کی قسم احد میں مجھے تم سے پیار کیوں جبل یحبنا ونحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ ہم سے محبت کرتا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں اور محبوب المحبوب محبوب محبوب المحبوب تو میرے پیارے یہ 10 سنین جو ہے یہ نبوت کے بعد کے ہیں اور پھر اقام بالمدینہ 10 سنین وہ جو انقطاع وحی کا ہوا اقرا اور پھر یا ایھا المدثر اس کے درمیان اس لیے اس کو انہوں نے جو ہے نا وہ اس میں ضم کیا اسی طرح جو ہے نا آگے جو 60 سنہ میں ہے وہ بھی نبوت کے سال جو ہے وہ بھی اس میں جو انہوں نے جو ہے نا نبوت کے درمیان یہ جو 10 اور 20 کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ ضم کیا ہوا ورنہ تو 63 ہے جیسے روایات میں جو ہے آیا ہے تو یہ تو خلاصہ ہوا اس حدیث کا میاں ہمیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام جیسے حسین کوئی بھی نہیں تو پھر ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کہنا تو چہرے کے اس حسن میں داڑھی کا بھی دخل ہے الحمدللہ الذی زین الرجال باللحا اللہ تیرا شکر ہے کہ جس ذات نے مردوں کو حسن بخشا ہے داڑھی کے ساتھ اور بھائی کہا گیا کہ الاسلام لیس فی اللحیہ تو ہم نے بھی کہہ دیا الحیاء لیس فی اللباس الحیاء فی القلب جرد نفسک عن اللباس کہنے کہ اسلام داڑھی میں نہیں ہے تو ہم نے بھی کہہ دیا میاں پھر کپڑوں کو کیا ضرورت ہے حیا تو دل میں وہی کافی ہے جانوروں کی طرح پھرتے رہو جانوروں کی طرح پھرتے رہو تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت ہے اور سورت اور تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی داڑھی تھی اور پھر کہا گیا کہ داڑھی جو ہے جو اخذ میں ہو
سیدنا ہارون علیہ السلام نے فرمایا سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ نے فرما دیا نا طور پہ اذلہم السامری وہاں اتنا غصہ نہیں آیا لیکن جب تشریف لائے ان کو دیکھا یاقفون علی اصنام اللہم پھر فطرتی طور پہ غصہ آیا اخذ براس اخیہ یجرہ الیہ قال یا ابن ام لا تأخذ بدحیتی ولا براس لحیا اس میں اخذ ہے لا تمس نہیں کہا گیا لا اس لیے علماء نے لکھا ہے اور اثر میں بھی ہے کہ چار انگلی سے زیادہ جو ہے کٹانا جائز ہے کیونکہ اثر میں ہے کہ بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عمرہ اور حج کے مناسب کے بعد جو ہے وہ لے لیتے تھے اور شمائل میں بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یاخذ من ہارون من ہارون تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے اور سنت کو ہو ہم عادت بنائیں اور پھر یہ عادت عبادت بن جائے پھر یہ عادت جب سنت حسنہ مبارکہ کریمہ کے مطابق ہمارا جو بھی عمل ہوگا وہ عادت عبادت بن جائے وہ عادت سونا عادت اب باوضو ہو کر سوئیں کہنا کہ جی جن سے ڈر لگتا ہے میاں تم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اندر داخل ہو اگر کمرے میں کوئی نہیں ہے تو کہو السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین پڑھ لو پھر اگلے دن باب دروازہ بند کرو شیطان جو ہے بند دروازے کو کبھی نہیں کھولتا اور پھر باوضو ہو کر سو اور باوضو سونے سے پہلے سورۃ اخلاص اور معوذتین پڑھ لو آیت الکرسی پڑھ لو اور جیسے حدیث میں آیا ہے سورۃ بقرہ کی آیات مفلحون تک اور پھر آخری دو آیتیں آمن الرسول سے آخر تک اللہ تعالیٰ توفیق دے تو سورۃ انعام کی تین آیتیں پہلی وہ بھی پڑھ لو رب کریم اور توفیق دے تو سورۃ حشر کی آخری تین آیتیں بھی پڑھ لو پھر بسمک اللہم اموت و احیا و الیہ النشور دائیں طرف چاہے دو منٹ کے لیے ایک منٹ کے لیے جتنی طبیعت چاہے خد ایمن کے نیچے جو ہے نا اپنے ہاتھ کو یمین و رکھ کے جو ہے نا اب جب یہ سارا پڑھ لیں گے تو بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ 70,000 فرشتے ساری رات اس کا نامہ مالک کرے اب اس کا سونا عبادت بن گیا سونا اب سونے سے جب اٹھے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور پھر وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ پڑھا تھا وہ پڑھ لے اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض من فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض من فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض من فيهن أنت الحق وعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق اور میں یہ اضافہ سننا کا میں کر رہا ہوں حدیث میں نہیں ہے وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق قال تو یہ کہنا کہنا حدیث میں ثابت ہے انت سیدنا و مولانا قوموا الى سیدكم وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق اللهم لك اسلمنا اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض من فيهن ولك الحمد انت رب السماوات والارض من فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض من فيهن أنت الحق وعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق
اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك أنبنا وإليك حاكمنا وبك خاشمنا فاغفر لنا يا الله ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت عالم به منا لا إله إلا أنت ولا إله غيرك إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة لا تخزنا يوم القيامة لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وفر فاستجابة سلكا آخر تک پڑھ لے یہاں تک کر لے اب اس کی ساری عادت عبادت بن گئی تو اسوہ حسنہ کو اختیار کرنے میں 24 گھنٹے یہی تو رحمت للعالمین کے صدقے ہمیں ملا کہ ہماری عمر 60 اور 70 کے درمیان ہے اور سابقہ عمر ان کی امت ہے ان کا پیریڈ جو تھا وہ فجر سے ظہر تک تھا دوسروں کا پیریڈ ظہر سے کیا عصر تک تھا اور عصر بھی وہ حنفی تھی ہاں اور پھر بات آ گئی کر لوں ہے اجازت میاں نماز کے اوقات میں وقت وسط ہے ہم اسی کو اختیار کرتے ہمیں یہ نہ کہا کرو کہ تم جو ہے نا غلط نماز پڑھتے ہو مثلا اب ظہر کا وقت جو ہے زوال سے شروع ہوتا ہے سورج جو ہے خط استوا سے جب زائل ہوتا ہے جب عین زوال ہوتا ہے ظل الرجل فی رجلہ و ظل الشجر فی اصلہ تو اب ان دنوں میں وہاں 12:05 پر جو ہے جب میں آیا مکہ شریف سے تو زور کا نماز تو وقت شروع زوال ختم ہو جاتا تھا نماز کا وقت شروع ہو جاتا تھا اب اس سے لے کر 3:00 مجھے جہاں تک یاد ہے 40 منٹ تک مثل اول پوری ہوتی تھی 3:40 اب یہ کتنی وقت ہو گیا اب اس کا وقت بھی کھالو دیہاتی میرے طریقے میں آپ کی وہ ٹک ٹک سے نہیں وقت نکالو 12:05 تک یہ پہلا وقت اور 1:05 تک دوسرا وقت اور 2:05 سے 3:05 تک کیا ہے تیسرا وقت اور سیدنا جبریل علیہ السلام نے جو نماز پڑھائی پہلے اور آخری وقت میں فرمایا وقت ان دونوں کے درمیان میں ہے اور اگر ہماری طرح مثل ثانی کے ساتھ چلے جاؤ پھر 1 گھنٹہ سوا گھنٹہ تقریباً بلکہ 1 گھنٹہ 20 منٹ اور بڑھ جاتے ہیں تو ہمیں یہ نہ کہو کہ تم نماز جو ہے کیا نام ہے غیر فضیلت والے وقت میں پڑھتے ہو میاں آگے تھوڑا سا کہہ دوں آگے کہہ دوں جوں جوں زمانہ ترقی کرتا رہے گا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تحقیق کے علاوہ آپ کو رستہ نہیں ملے یہ دعویٰ ہے نہیں رستہ ملے گا نہیں مل رہا تھوڑا عرض کر دوں حج کے موسم پہ درشی پڑھنے آئے بات چلی حج کے موسم میں مبیت منا امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں سنت ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ
امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ان کے ہاں واجب ہے, کیونکہ ہمارے ہاں فرض اور واجب ہے چیز. فرض وہ ہے جس کو حمد سے قطعی سے ثابت ہو, واجب وہ ہے جو خبر واحد سے ہو, حدیث سے ثابت ہے. اور تعریف دونوں کی ایک ہے, ما یثاب علی فعلہ و یعاقب علی ترکہ. لیکن امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے ہاں واجب. اور ہاں ایک بات کہہ دو میاں, یہ ائمہ اربع حق پہ ہے, ائمہ اربع حق پہ ہے, کلہم علی الحق ہدا. جس کی مرضی آئے آپ جو ہے نا اس کی تقلید اپنے گردن میں ڈالے ضرور, ڈالے ضرور, اور جھگڑا بھی نہیں کرنا. تو میں کہتا ہوں الحمدللہ مدرسہ سہولتیہ میں اس طالب علم کو جو یہ اتنی عرصہ گزرا ہے ہمارا آج تک جھگڑا نہیں ہوا. اکثریت شوافع کی ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ اساتذہ میں بھی, طلبہ میں بھی آپس میں اتنی محبت ہے, آپس میں اتنی محبت ہے کہ اب سے جب سے میں گرا ہوں گھٹنے کے وجہ سے پہلے مجھے گھسیٹ کے جو ہے نا پکڑ کے جبری طور پہ میرے پیچھے زہر کی مجھے آگے کرتے تھے زہر کی نماز پڑھنے کی. تو امامت ہے, ان کو پتا ہے کہ میں تو رفع یدین کرتا ہوں. ہمارے ہاں رفع یدین نہ کرنا افضل کرنا جائز, ہمارے ہاں نہ کرنا افضل کرنا جائز. یہ جائز جو ناجائز کا نہیں ہے. تو میں تو طالب علم ہوں, شیخ ایوب ابکر حافظ اللہ, وہ محدث بھی ہے, مفسر بھی ہے, شاعر بھی ہے, سارے علوم کے باہر ہے, وہ زور سے پکڑ کے مجھے آگے کر دیتے. ہمارے ہاں پھر روز یا دوسرے تیسرے دن یا چوتھے دن الصلاۃ علی المیت الغائب بھی ہوئی ہوتی ہے, طالب علم پرچی لکھ کے آتے ہیں اور نام لکھ کے آتے ہیں. تو میں ان کو جب وہ دیتے ہیں مجھے پرچی تو میں کہتا ہوں سیدی آپ زہر بھی پڑھا لیں, اس کے بعد ہم جو ہے نا نماز جنازہ غائبانہ بھی پڑھ دیں گے, کیونکہ ہمارے ہاں بتبا ہے, ہمارے ہاں دعا ہے, آپ کے ہاں جو ہے کیا نام ہے نماز جنازہ المیت الغائب. تو وہ کہتے ہیں نہیں, کہتے ہیں نہیں. اور کبھی میں دو تین دن کا میں تابان ہوں تو پھر جو ہے دو تین دن میں کہ نہیں تم جب چل کے چل رہا ہے تو چل آگے ہو جائے. میاں محبت و پیار ہے. یا مصطفیٰ الجزائر جو ہے مال کی ہیں, وہ تو ایسے یوں کرتا یوں آپ الحمدللہ جب سے یہ ہوا نا ان کو نماز پڑھاتے ہیں اکثر سے کہیں حافظ اللہ پڑھاتے ہیں زہر کی, صرف ہم زہر میں وہاں ہوتے. اسی طرح بتبا ہم نماز جنازہ غائبانہ بھی پڑھتے ہیں. ہمارے ابھی نماز اس کے بعد دعا کرتے ہیں اشار ثواب کے لیے جو ہے تلاوت کرتے ہیں, بلکہ ابھی کر لیں ہمارے جو ہے نا حضرت مولانا مفتی اسماعیل راجہ حفظہ اللہ اور آپ ان کی والدہ مرحومہ کے لیے ابھی تین دفعہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اياك نعبد واياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم, قل هو الله احد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل وبارك على ما قرانا وما ترونا الى روح الرواح سيدنا رسول الله والى اله وصحبه وعلى اجمع الارواح كفائه وازواجه وذرياته وعلى بيته ثم الى ارواح ابائنا واجدادنا مشايخنا ومربينا ويا الله نخص بها المرحومه والد اسماعيل وابراهيم راجا. اللهم اغفرها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها يا الله بالماء والثلج والبرد ونقها يا كريم من
ذنوبي والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم يا حي يا قيوم ادلها دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها وادخلها جنه النعيم وعدها من عذاب النار. اللهم يا حي يا قيوم اجعل قبرها روضه من رياض الجنه. اللهم اجعل قبرها روضه من رياض الجنه. اللهم اجعل قبرها روضه من رياض الجنه. اللهم اعلي مقامها في جنات الفردوس. اللهم اعلي مقامها في جنات الفردوس. اللهم اعلي مقامها في جنات الفردوس. اللهم خذ بأيد أولادها وزويها وأقاربها وألق عليهم الصبر والسلمان واحفظهم واسترهم وانصرهم وارزقهم وفقنا وإياهم لما تحب وترضى يا حي يا قيوم. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم ارحمنا إذا سرنا إلى ما سار إليها. أحينا مسلما ومثل مسلما واشهدنا مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. اللهم انا نسالك فضلك رفاقه في الجنه. توفنا وانت راض عنا. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. تو مفتي صاحب نے بتایا میں نے پھر طلبہ سے کہا تو ان کی بھی نمازیں غائبانہ نمازیں حرم میں ادا 20 بار 22 بار طلبہ جاتے ہیں میں بھی ساتھ ہو جاتا ہوں یہ سب بھی پھر جب وہ سراط المیت الغائب لوگ دیتے ہیں سراط رحم القضا 3-4 صفحے بن جاتی ہے 2 صفحے بن جاتی ہے ایک صف بن جاتی ہے جس میں اچھے خاصے جو ہے نا سینکڑوں جو ہے نا لوگ آ جاتے ہیں. تو آپس میں ہمارا کبھی یہ جھگڑا نہیں ہوا کبھی پتہ نہیں کہاں سے بات چلی تھی. ہاں تو جو جو زمانہ ترقی کرے گا تو ان کے ہاں واجب ہمارے ہاں کیا تھا سنت. اب یہ سلسلہ 100 سال سے زیادہ چلتا رہا. مولوی صاحب میں نے منا میں جو ہے نا رات نہیں گزاری. تیرے اوپر دم ہے. اس کے بعد یہ ہوا کہ منا سے خارج کیونکہ یہ حدود توقیفی ہے. حدود کیا ہے؟ اب منا وہ وادی محسر کے بعد وادی محسر سے پہلے منا ختم ہو گیا اینڈ ہو گیا. آگے وادی محسر ہے جہاں الم ترک وفاد ربو کا بے صاحب فیل ہم جب قیدوں کی تو تدریر وارسا علیہم تیرا نبابیر ترمیم بحجات سجیر وغیرہ کر پھر مزدلفہ شروع ہوتا ہے. اب جب مزدلفہ میں لاکھوں سینکڑوں لاکھوں حاجیوں کا سکن ہو گیا پھر پوچھا مفتی صاحب ہمارے خیمے جو ہے وہاں مبیت منا جو ہے وہ تو واجب ہے لیکن ہمارے خیمے تو مزدلفہ میں ہیں. جائے ابھی جو ہے نا وہ امام بھولی فا کے قول بتا واپس آئے کہ نہیں واپس آئے. اسی طرح قارن کے لیے ضروری ہے جیسے صدقہ فطر میں قوت البلد ہو. صدقہ فطر میں کیا ہو؟ قوت البلد ہو گندم ہو چاول ہو. یہاں اگر فش اینڈ چپس مجھے انگریزی نہیں آتی صرف یہ جو ہے نا مچھلی اور آلو ہو تو صدقہ فطر میں وہ کچی مچھلی اور آلو لے کر آپ سارا سال پھرتے رہیں کون لے گا آپ سے صدقہ فطر؟ کون لے گا صدقہ فطر؟ اور قارن کے لیے ضروری ہے کہ اس کی حد ہی اس کے ساتھ ہو. اگر مدینہ شریف سے وہ احرام باندھے تو ایک سیٹ اس کی ہو ایک بکری کی ہو. اور آپ یہاں سے جب جاتے ہیں پتہ نہیں کہاں سے احرام باندھتے ہیں کہاں آپ کا جو ہے میقات شروع ہوتا ہے جوفہ ہوتا ہے یا کس طرح ہوتا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ جب آپ یا جیسے ہمارے یہاں بعض لوگ کراچی سے احرام باندھتے ہیں تو کراچی سے جب آنے والے کو ضروری ہے کہ ایک سیٹ اس کی ہو ایک بکری کی ہو. یہ تو ہمارے سپاس ہے معافی مصلحت الفقیر. یہ تو ہمارے پاس ہے. اب وہ انہوں نے کہا کہ صدقہ فطر اور پھر وہ ایک کیلا جو ہے اللہ تعالیٰ حضرت اقدس کی عمر میں برکت عطا فرمائے انوار و برکات سے مزید نوازے اس لیے سادر صاحب کے ساتھ مدت انہوں نے بنوا کے میں بھی وہاں سہولتیاں میں نے بھی رکھے طالبہ کو بھی دیے ہیں
پہلے دو پلاسٹک کے آئے تھے پھر دوسرا آیا تھا اب وہ ایک لڑکا اور دوسرا لے کے اس نے کہا استاد مجھے دیا کیوں تھا میں نے کہا یار خدا کا خوف کر پہ تو تجھے دکھانے کے لیے دیا تھا کہ یہ کیلو ہزار جو ہے نا یہ مد تھا تو اس نے کہا صاحب جو ہے نا آپ کے پاس جو ہے نا وہ اس والا ہے پھر میں نے تھوڑا سا زور دیا کہ انکل آج نہ علیکم تاکن من بیوت آبائکم ابا کا مال کھانے میں کوئی گناہ نہیں ہوتا تو وہ جو ہے ایک کیلا اسے سا کو سواد الف عین کو وہ ایک کیلا جو ہے وہ تقریباً وہ خریدتے تھے 10 ریال میں پھر وہی فقیر کو دیتے تھے چاول اور فقیر کہتا جی میں نے بچوں کے لیے کپڑے لینے ہیں یہ لینا ہے وہ لینا ہے تو دکاندار کہتا تھا آج میں نہیں لیتا وہی ایک کیلا جو ہے وہ 4 ریال میں 6 میں 7 میں وہ واپس لیتا تھا ہمارے ہاں مسئلہ تو فقیر ہے تو 10 ریال قیمت ہمارے ہاں تھی اسی طرح جو ہے قطر خطا میں 100 اونٹ ہیں اب وہ ہمارے ہاں تو قیمت ہے میرے کاؤنٹ کیا یہ ہے کہ اب جو ہے نا اب مہاتما کے باہر بہت بڑا جو ہے ایک میدان بنا ہے اور کنٹینر میں 100 اونٹ لے آئے اور جو ولی مقتول ہو اس کے ہاتھ میں وہ 100 اونٹ کی مہار پکڑوائیں قیمت تو ہمارے ہاں ہے لیکن الحمدللہ اب وہ امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی زمانہ جو جو ترقی کرے گا ان کی تحقیق کو قبول کرے گا اب تو پہلے ہی سے لے لیتے ہیں دم کا دم تمتوں کے پیسے دم قران کے پیسے جائز ہے یہ ہمارے ہاں تھا تو زمانہ جو جو ترقی کرتا رہے گا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق جو ہے اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں اور لامس النساء ہمارے ہاں مطلقاً جسے ٹچ آپ کہتے ہیں مس ہے ہمارے ہاں جمع ہے ان کے ہاں مطلق ٹچ تھا وہ بےچارے کفازین پہن کے اور جو ہے نا یوں ہاتھ اندر کر کے اب ان کے متاخرین نے فتویٰ دے دیا ہے کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے قول پر عمل کیا جائے مس سے جو ہے نا بشرا مال بشرا جو ہے اس سے وضو نہیں ٹوٹتا تو پتہ نہیں کہاں سے بات چلی کہاں کر دینا تو میرے بھائی الحمدللہ اللہ تعالی جل شانوں کا شکر ہے کہ اللہ تعالی نے ہمیں ایسے مشائخ اور ایسے اساتذہ عنایت فرمائے کہ جو ہر فنون میں ہر لحاظ سے اتم اور اکمل اس لیے میں اپنی ایک سبق دہرا رہا ہوں اس لیے میں اپنے بزرگوں کا انتھا مقلد اپنے بزرگوں کا اسی ہی میں فتنوں سے حفاظت ہے ہمارے بزرگ تقویٰ اور پرہیزگار ہر لحاظ سے 17 علوم اتم اور اکمل ان کے پاس تھے زہد و تقویٰ ہر چیز پوری کی پوری تھی آؤلائے آبائی بھائی لے آؤ کوئی ایسا دکھاؤ مجھے کوئی ایسا آدمی حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمت اللہ علیہ کی طرح جس کی پوری دنیا میں کتاب پڑھی جا رہی حتیٰ کہ روس میں حتیٰ کہ چین میں روس میں چین میں چاہے چین میں وہ خفیہ طور پہ پوری دنیا میں جس کا فائد ہو مجھے دکھا اسی طرح تھانوی اللہ مرکزوں کی بہشتی زیور بھی آپ کو پوری دنیا میں یہ ہمارے ہاؤلائے آبائی فجیوں پہ بسر یہ ہمارے اس لیے میں کہتا ہوں اور وہاں ایک لطیفہ بھی ہو گیا ہم سارے 20 منٹ بریک میں بیٹھتے ہیں چائے پیتے ہیں آپس میں پیار و محبت ہے بہت ایک دوسرے پوچھتے ہاں بھی امام حنیفہ رحمۃ اللہ کے یہاں کیسے ہے امام شافعی رحمۃ اللہ کیسے ہے امام احمد حنبل کے کیا مسئلہ ہے یہ امام
مالک رحمت اللہ علیہ کا کیا ہے؟ تو ایک مسئلہ انہوں نے مجھ سے پوچھا تو میں نے ان سے کہا کہ بھئی یہ میں تو کچھ نہیں ہوں, حضرت خان رحمت اللہ علیہ نے یوں لکھا ہے. تو اس شخص نے کہا کہ تیری کیا رائے ہے؟ میں کہا میں کون, میری کیا رائے, میں مشکل تو رہا ہوں. کہتا تو بخاری پڑھاتا ہے پھر بھی کہتا ہے جو ہے نا کیا نام ہے حضرت خان بھی نے لکھا ہے میری اپنی کوئی رائے نہیں. تو اس نے مجھے کہا تو اجل ہے, میرا اپنا ساتھی تھا بے تو کل نہیں, میں بھی آپ ٹھیک ہے میں جانا کوئی بات نہیں, لیکن میری کوئی رائے نہیں. ہاں کہتے ہیں مولوی صاحب میرے پاس اتنا مکتبہ ہے بڑا جو قرون اولا کے پاس نہیں ہوتا تھا, لہذا میں میرے پاس موسوعہ ہے اور انٹرنیٹ میں سارا کچھ موجود ہے, لہذا اور حالت یہ ہوتی تھی بات پھر علیحدہ بات علیحدہ ہو جائے گی. تو ایک سال گزر گیا, اس کے بعد شخص نے مجھے کہا کہ بیٹھے بیٹھے وہی غصے میں کہنا کہ میں نے ایک سال آپ اجل کہا تھا, میں نے کہا یار مجھے کچھ تھوڑا سا یاد ہے, میں کہا میں بات کروں, میں نے کر لو اس دن ایک دو استاد نہیں تھے تو نے کہا کر دوں گا, میں نے کل کر لیا مجھے بات. تو دوسرے دن اس نے کہا بھی میں نے شیخ صاحب کو جو ہے نا فلاں مسئلے میں اجہل کہا تھا, تو میں نے سارا اس نے کہا تھا مسئلہ پوچھا تو کہا کہ تانگ حملہ نہیں کیوں لگتا ہے, میں اپنے اکابر کا مقلد ہوں. تو نے کہا میں سارا سال میں نے تحقیق کیا ہے وہی مسئلہ جو ہے نا قبل سوال, اور میں مادہ کروں وہ کہ یہ اجہل نہیں تھا, اس نے کہا میں اجہل. تو میں نے کہا یار سن تو مزاق کہتے, میں نے کہا یہ بھی حضرت خان نور اللہ مرکز کرامت ہے, ایک سال کا بعد تجھے اپنے منہ سے اجل کے دوارے اپنے منہ سے. میاں اکابر کی قدر کر لو بھائی, گستاخی کرو گے نا خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے. میں نے فاضل دیوبندوں کو جو دیوبند میں جنہوں نے پڑھا روتے ہوئے سنا بڑھاپے میں کہ بھئی مجھ سے اپنے اساتذہ کی یہ غلطی ہو گئی تھی, میری پھر غلطی یہ ہوئی کہ میں نے معافی نہیں مانگی, اس لیے میں پڑھنے پڑھانے سے محروم ہو گیا, نہ طالب علم ہے اور نہ میرے کوئی خادم ہے, قسم پرسی میں بڑھاپا تھا, قسم پرسی میں بڑھاپا تھا. میاں قدر کر لو, ادب احترام کے ساتھ اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھو. من تواضع للہ رفعہ اللہ, اور جو کبر کرے گا وضعہ اللہ. اللہ تعالی جل شانہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ادب کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں قدر کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہماری عادت کو عبادت بنا دے, اور اللہ تعالی اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت سے اللہ تعالی ہمیں علم با عمل نافع عطا فرمائے. آمین ثم آمین. یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم, صلی اللہ علیہ سیدنا محمد والا علی صلی اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ إياك نعبد وإياك نستعين, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم, سبحان الله رب العرش العظيم, الحمد لله رب العالمين. أسألك اللهم بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا كريم يا أرحم الراحمين, يا كريم يا أرحم الراحمين, يا كريم يا أرحم الراحمين, أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. نسألك اللهم من خير ما سألك من حبيبك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك من حبيبك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله.
اللهم يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم افتح على الطالبات وعلى الطالبين وعلى الطلاب على الطالبات وعلى الطلاب اللهم افتح عليهم فتوح العالم وفقهنا واياهم في الدين واجعلنا واياهم من العلماء العاملين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اهدنا واجبنا واجعلنا هداة يا رب العالمين اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم بفضلك ومنك وكرمك واحسانك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين اللهم يا حي يا قيوم من ارادنا واراد الاسلام والمسلمين والحرمين الشريفين ومدارسنا ومساجدنا وعلماءنا ومشايخنا طلابنا وطالباتنا ومدرسينا ومدرساتنا احبابنا والمسلمين بخير فوفق يا الله لكل خير وزد في خيره وجعلنا من اهل خير اللهم من اراد بهم سوءا وفسادا وكيدا وشرا او سحرا ومكرا واجعل اللهم كيدهم في نحره واشغلهم بنفسه واجعل تدبيرهم تدبيرا ومنصورا عليهم يا عزيز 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 يا غالب على امره اللهم احفظنا واحفظ مدارسنا ومساجدنا وعلماءنا ومشايخنا ومراكزنا طلابنا طالباتنا ومدرسينا ومدرساتنا احبابنا والمسلمين اللهم احفظنا من بين ايدينا وقلبنا من ايماننا وشمائلنا وفوقنا نعوذ بك اللهم نختار من تحتنا اللهم احفظنا من شر الاشرار وكيد الفجار وذلك الليل والنهار الا تعيني نتق بخير يا رب اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وبطن يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم اجعل هذه الجامعه عامره معموره الى يوم عامره معموره الى يوم الدين اللهم بارك في عمر مؤسسيها اللهم بارك في عمرها بالصحه والسلامه والعافيه وبارك في مديريها متعلميها معلميها سانديها محبيها ولمن احسن اليك اللهم بارك لهم واحفظهم واسترهم وانصرهم وارزقهم اللهم بارك لهم واحفظهم واسترهم وانصرهم وارزقهم وفقنا واياهم لما تحب وترضى يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث واليك نستغيث اصلح لنا شاننا كلنا اللهم اصلح لنا شاننا كلنا ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين ولا اقل من ذلك ولا الى احد من خلقك يا فارج الهم يا كاشف الغم يا مجيب دعاه المضطرين يا غياث المستغيثين يا مانع الخائفين يا رحمن الدنيا والاخره رحيمهما ارحمنا رحمه واشهد تغنينا بها من سواك اللهم احفظ بابك ولا تحفظ باب خلقك يسر لنا امورنا كلها بسلامه ايماننا وصحه ابداننا يا حي اللهم يسر لنا الاقامه بحرمك حرم نبيك عليه الصلاه والسلام اللهم اجعل لنا بهما قرارا وارزقنا فيما رزقت حلالا رب كنينا ما رزقتنا وبارك لنا فيما اعطيتنا واخلف على كل غائبه منا بخير اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولمشايخنا ولاساتذتنا ومن له حق علينا ولمن اوصانا ولاقاربنا ومن له حق علينا ولمن اوصانا اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم يا حي يا قيوم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واقصد يا الله من خذل الدين ولا تجعلنا منهم اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم ربنا يا مجيب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي يا كافي يا الله يا شافي يا كافي يا الله يا شافي يا كافي يا الله اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا دائما بحق وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين وبحق ويشفي صدور قوم المؤمنين وبحق واذا مرضت فهو يشفين وبحق قل هو للذين امنوا هدى وشفاء وبحق شفاء لما في الصدور وبحق فيه شفاء للناس يا شافي يا كافي يا الله اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا دائما يا حي اللهم انا نسال العفو والعافيه والمعافاه الدائمه بالدين والدنيا والاخره في اهلنا وفي اموالنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وتقبل منا انك انت السميع العليم يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا جيان وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا ذا الجلال والاكرام صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين جزا الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
اچھا میں وہ بھول گیا تھا یہاں طالبات یہ میں بھول گیا تھا میں بھول گیا تھا کہ طالبات ہیں وہاں پڑھنے والی تو اب بوڑھا ہو گیا اس لیے صرف مختصر میں دس منٹ عرض کر دیتا ہوں بس بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله یہ حکم جو ہے نفوس زکیہ کے لیے آیا تھا ہماری تو کوئی نسبت ہے بھی نہیں وہاں ازواج مطہرات کے لیے آیا تھا انما يريد الله میں حافظ نہیں ہوں کوئی بتا دیں بیو دے بہن کو مر رچ ساحل دے بہت حرم دتی ہے لیکن وہ تو محفوظ تھی انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہیں اور ازواج مطہرات محفوظ ہیں بلکہ میں تو اس تعویل سے کہ وہ بھی معصوم ہیں الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اللہ تعالی نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے وہ عشرہ آیات جو ان کی برات میں عفق میں اتری تھی اس میں ہے اولئک مبرؤون مما یقولون سبحانک ھذا بہتان عظیم یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلی ابدا ان کنتم مؤمنین ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لمسکم فیما افضتم عذاب علیم تو جب ان کے لیے تھا کہ بغیر ضرور وقر نبی ہوئی ہوتے اپنے گھروں سے نہیں نکلے اس لیے یہاں بھی میں عرض کروں گا کہ اپنے گھروں کو لازم پکڑیں بغیر ضرورت کے گھروں سے نہیں آپ کی ذمہ داری اس بیا کو کیا کہیں بیا کا معنی کیا آئے گا اس ماحول کو کی اصلاح کی ذمہ داری بہت بڑی عورت پر ہے بحیثیت ماں کے بحیثیت ماں کے وہی سب سے پہلے اپنے بچے کو جب باوضو دودھ پلاتی ہے اور جب گھر میں نماز پڑھتی ہے اور بچہ وہ سیکھتا ہے حرکات قیام اور رکوع اور سجدہ اور پھر مختصر یہ کہ ہر بڑے بزرگ اور ہر بڑے آدمی کامیاب ترین آدمی کے پیچھے عورت کا ہاتھ صرف ایک مثال عرض کر دوں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ رضی اللہ عنہ جس سے آپ نے سارا سنا ہوا ہے سفر کے دوران ڈاکو نے ان کا قافلہ لوٹ لیا اور ان کی تلاشی لے لی تلاشی لینے کے بعد پوچھا کہ آپ کے پاس کچھ ہے انہوں نے کہا ہاں ہے پھر اس نے دوبارہ تلاشی اپنے سردار کے پاس لے گیا اس نے کہا یہ لڑکا جو ہے میں نے تلاشی لی اس میں کے پاس کچھ نہیں ہے کہتے میرے پاس مال ہے تو اس نے پوچھا کہاں مال ہے تو انہوں نے فرمایا یہ میری امی جان نے جو ہے نا یہ جو گڈی ہوتی ہے باسکٹ ہے اس میں جو ہے وہ کپاس کی ہوتی تھی کپڑے کی جو یہ تحت الابتا جب یوں کر کے یوں کرے نا تو تحت الابتا جاتا تھا تو اس نے کہا کہ لوگ تو ڈاکو سے مال کو محفوظ کرتے ہیں چھپاتے ہیں آپ نے کیوں ظاہر کیا انہیں فرمایا میری امی جان نے فرمایا تھا جھوٹ نہ بول امی جان نے فرمایا تھا جھوٹ نہ بولنا تو میں نے جب اس نے پوچھا ہے تلاشی تو میں نے کہا ہے تو اس کو شاک لگی ذہنی اور وہ ڈاکو سے جو ہے ولی بن گئی اس لیے گھر میں
سب سے پہلی استاد اپنے اس ماحول میں اپنی اولاد کی ماں ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ماں کا درجہ زیادہ. امک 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 ثم ابوک, جا ماں کی خدمت کر, ماں کی خدمت کر, ماں کی خدمت کر. پیپر اس لیے آپ حضرات پہ بہت ذمہ داریاں. اور پھر اللہ مبارک فرمائے یہ علم, ان کنت لا تدری فتلک مصیبت و ان کنت تدری فالمصیبت عدم. تو یہاں سے یہ نہ ہو کہ یہ عالمہ ہے اور یوں اس نے کیا, چاہے ازدواجی زندگی میں ہو. اور اسی طرح میں مردوں سے بھی کہتا ہوں, میاں رات وہ نکاح پڑھایا وہاں, تو اس سے بھی میں حضرت ثانی نور اللہ ہمارا خدو کا ملفوظ سنایا کہ اللہ نے بیوی کو بنایا ہے رفیق زندگی, ہم نے بنا لیا فریق زندگی, ساری زندگی جھگڑا ہو رہا ہے. میں یہ نہ کہوں کہ برتن اٹھا لو, کہتا ہوں کہ کھانے سے فارغ ہو گیا, مطلب یہ کہ جب فرصت ہوگی اٹھا لیں گی. بیوی سے دوستانہ ہے اور دوست میں روپ کون جمایا کرتا. میں نے وہاں بھی اس کو کہا, پھر آپ سے فرمایا کہ خیرکم خیرکم بے اہلی و نہ خیرم بے اہلی. تو اس طرح مرد کے ساتھ اصل ذمہ داری جو ہے وہ گھر کی, گھر کی رئیسہ, گھر کی سردار جو ہے اپنے گھر کی, اپنے بچوں کی, وہ زیادہ ماں ہی ہوتی. تو اس لیے آپ پر ذمہ داری زیادہ ہے. دیکھ لیں اسوہ حسنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا اور باقی ازواج مطہرات کا, اور اس کے بعد جتنی صالحات گزری ہیں. تو اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو یہ ذمہ داری, جب آپ سب کی قسمت اللہ اچھی فرمائے, اور یہ ذمہ داری جو ہے نا احسن طریقے سے تربیت تعلیم کے ساتھ تربیت کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. یا حی یا قیوم یا اللہ یا رحمان یا رحیم, صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم. مولانا موسا دیسائی صاحب قرآن مسلمان.